मसलन आर्मी का काम सरहदों का दिफा करना है, वो हुकूमत करेगी, वो कर रही है की है, तो ये तमाम खराबियां पैदा हुई हैं। जो बिजनेसमैन है, बिजनेसमैन को बिजनेस करना चाहिए, वो सियासत करेगा तो क्या हाल होगा, बुरा ही हाल होगा ना। तो पॉलिटिक्स इसीलिए। अच्छा, एक और बात जो उन्होंने ये कही थी, उन्होंने कॉन्सेप्ट दिया था फिलोसफी के, उन्होंने कहा था द रूलर शुड बी और मस्ट बी अ फिलोसफर। ये उन्होंने कहा था कि जब वो कौमें बदनसीब होती हैं जहां ताजिर हुक्मरान हो जाता है, चूंकि ताजिर जो है हर मसले का हल पैसे से करता है और पैसा जो है वो करप्शन फैलाता है। तो उन्होंने कहा था कि ए रूलर और जो आपका जो हुक्मरान हो, ही शुड बी अ फिलोसफर। चूंकि फलसफी जो होता है, फिलोसफर जो होता है, वो हर मसले का हल अक्ल और दलील से करता है, इसलिए करप्शन नहीं हो सकती। ट्रेनों पर भी आए हुए और ट्रेनों पर खाने का भी वक्त होगा, तो इनको भी प्रेशर वगैरह भी देना है, तो मेरे ख्याल से आप हम लोग वाइंड करते हैं। डॉक्टर साहब शायद कुछ डॉक्टर तो कह चुके हैं, आप कहें जल्दी से ताकि फिर उनको सर शॉर्ट में पाकिस्तानी कम्युनिटी को जो जापान में रहती है, रह रही है, यहाँ पर कोई नसीहत, कोई मशवरा, कोई एक ही मशवरा है और वो है मोहब्बत, इत्तेहाद, यकीन, तंजीम, यकीन मौकम और डिसिप्लिन, और सबसे बड़ी बात वासिफ साहब के अल्फाज में कि जमीन के सफर में वाहिद आसमानी चीज मोहब्बत है। तो हम बाकी तो जमीनी सफर है ना, शादी की, कारोबार किया, बुराइयां की, लड़ाइयां झगड़े, ये जमीनी काम है। इंसान आसमानी काम कौन सा करता है, आसमान से कौन सी चीज लेकर आएगा, वो मोहब्बत है। तो खुदा के लिए आप परसों भी मैंने I will speak in Urdu and I will request Said to translate it. उनका सवाल ये था कि ये लतीफ़ा है या तस्वीर है, ड्रामा है, टेलीविज़न है, ये इस्लाम में जो है जायज़ नहीं समझा जाता। यही था उसके उन्होंने आपकी इजाज़त है जी। बिस्मिल्लाह, आप ज़्यादा बेहतर तरीके से बताओ। मुसलमानों की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी जामिया अल अज़हर है, सबसे पुरानी, और उसका फतवा तस्वीर के बारे में ये है, और मुसलमानों की ज़ुबान या कुरान की ज़ुबान अरबी, उसको अगर अरबी से समझा जाए तो बड़ा आसान हो जाएगा। एक चीज़ होती है अक्स और एक चीज़ होती है शबी। इसका अगर फर्क समझ में आ जाए तो बहुत सी मुश्किलें आसान हो जाए। मसलन अक्स क्या चीज़ है कि आप शीशे में अगर अपने आप को देखें तो आप वैसे ही नजर आएंगे जैसे आप। आज तक कभी किसी से आपने सुना कि किसी ने उस शीशे पे अपने आप को देखने पे कहा कि आप ये अक्स को ना देखें। अक्स के मतलब किसी किस्म का कोई कंफ्यूजन नहीं है। इसी तरह पानी में भी आप देखते हैं वो पुराने वक्तों में कि जा रहे हैं और वो अपने आप को जो है वो पानी में अक्स देखते हैं। तो अक्स पे किसी किस्म का मेरा नहीं ख्याल कि आप में से एक बंदा भी इसको डिफर करेगा कि अक्स पे होगा। जबकि शबी जो है तो वो समझ ली जाए कि क्या चीज़ है तो फिर काम आसान हो जाएगा। शबी जो है वो पेंटिंग कर देगा। तो पेंटर जो तस्वीर जो बनाता है, पेंट करता है, वो 100% वैसी नहीं होती। चाहे कितना भी अच्छा पेंटर हो, वो 99% बना लेगा, 99.9% बना लेगा ये। तो वो जो शबी है, जो चीज़ वैसी नहीं है, उसको जब वैसा दिखाने की कोशिश की जाए तो उसमें खराबी भी हो सकती है कि वो हर कोई अगर बनाना शुरू कर देगा तो ठीक नहीं होगा। तो इस्लाम शबी पे जो है वो उसको बना दिया गया। दूसरे इसमें एक पॉइंट ये आता है, मैं थोड़ा सा, कि चूंकि इस्लाम से पहले बुतों की पूजा होती थी, तस्वीरों की, तो बुत परस्ती थी, तो उस बुत परस्ती को रोकने के लिए
خیال ہے آیات نازل ہوئی، تماثیل اس کا ذکر کیا، تماثیل جو ابراہیم علیہ السلام جو آزر کا بت خانہ تھا، اس حوالے سے تماثیل کا لفظ استعمال ہوا بت کے لیے. تو بتوں کو آپ بنانا یا تصویر ہوتی آپ کہہ لیں تو کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ اس کی پوجا شروع کر دیں. تو بات آپ نیت پہ آپ کی ڈیپینڈ کرتی ہے کہ آپ اس مثلا تصویر کی یا بت کی پوجا جو ہے وہ نہ کریں. باقی بت بیچارہ کیا کر آپ کا بگاڑ لے گا یا تصویر کیا بگاڑ لے گا. میں ایک جملے پر ختم کرتا ہوں، میری بات اس پہ ختم ہو جائے گی. یہ جو کیمرہ ہے، جو چاہے وہ اسٹل کیمرہ ہو یا مووی کیمرہ ہو، وہ بس یہ بات. میں یہاں پہ بہت زیادہ ادھر ادھر سے دلائل آپ کو نہیں دوں گی. جسٹ فرام ہولی قرآن میں آپ کو بتاؤں گی کہ حضرت داؤد علیہ السلام بانسری بجاتے جی اور گاتے بھی تھے اور ان کی ہر چیز کی زبان بھی سمجھتے تھے. اور سلیمان علیہ السلام جی تو حضرت سلیمان نے ایک صاحب سے ایک سلمانی ہوتی تھی جو اکثر میں بھی استعمال کرتی ہوں، یہ لوگ اکثر مجھے کہتے ہیں. تو یعنی وہ سب کو دیکھتے تھے اور خود غائب ہو جاتے تھے. ان کے پاس جنات بھی حکومت تھی، جنات پہ بھی حکومت. تو ان کی ایک انگوٹھی تھی، جاتی انگوٹھی. تو انہوں نے ایک اپنی قمیض کو پکڑائی اور نماز کے لیے گئے. یہ میں نے قرآن پاک سے پڑھا، کہیں سے نہیں پڑھا، نہ کسی سے. اور میں ادھر ادھر کی باتیں کم ہی سنتی ہوں اور کافی یقین کرتی ہوں. تو صرف قرآن پاک کے اندر سے میں بات بتا رہی ہوں، یہ آپ لوگ کی ہر ایک پاس موجود ہے دنیا کے حال ہونے میں، اس میں کوئی رد و بدل نہیں ہے وہاں سے. تو وہ جب وہاں پہ وضو کرنے کے لیے گئے تو اپنی انگوٹھی جو ہے وہ ایک نوکرانی کو پکڑا. تو نوکرانی کے ہاتھ میں تھی، تو جین ایک تھا وہ کہ تلاش میں. تو اس میں وہ چاہتا تھا کہ انگوٹھی کسی طرح سے غائب ہو جائے اور یہ انسان ہمارے اوپر حکومت کر ہے. تو اس جین نے کسی طریقے سے وہ چرا دیا. اس طریقے سے وہ نماز کا جو ٹائم تھا وہ بھی تھوڑا سا پیچھے ہٹ گیا. تو اس کے لیے جب حضرت داؤد علیہ السلام اردو کر کے سلیمان علیہ السلام، میں یہاں پہ کنفیوز ہو رہی ہوں. آپ لوگ داؤد علیہ السلام والد تھے سلیمان علیہ میں السلام. کنفیوز ہو رہی ہوں کافی. تو داؤد علیہ السلام پہ زبور نازل ہوئی، سلیمان علیہ السلام پہ کتاب نازل نہیں ہوئی، لیکن وہ جنات پر اور تمام مخلوقات پر سورہ نمل ہے، چونٹی کی آواز بھی وہ سن لیتے. تو وہاں پہ انہوں نے نا انگوٹھی جو گم ہو گئی وہاں پہ جب وہ واپس آئے تو انہوں نے وہاں پر اپنے ساتھ کے پر ایک پہاڑ پڑا ہوا دیکھا. تو سمجھ گئے کہ ضرور یہ وہ دن ہوگا یا پھر جس نے میرے ساتھ یہ کیا اور یہ مجھے بات کرے گا، میرے پاس اب وہ جادو ختم ہو گیا. پھر 6 مہینے کے لیے چلے گئے اور وہاں پہ انہوں نے دوبارہ بندگی کر کے دوبارہ کسی طریقے سے ان کو انگوٹھی واپس ملی تو واپس آئے. تو یہ ایک بات یہ ہوئی. ایک وہ جو نوکرانی تھی وہ رو رہی تھی، اس کا کوئی فوت ہو گیا تھا تو وہ رو رہی تھی. تو ایک جن نے آ کے اس کو ایک تصویر بنا دی تھی کہ یہ رونا چھونا بند کر دے، تصویر کو دیکھے اس کو تسلی ہوتی تھی. تو اس نے اس کو یہ سمجھ کے کہ یہ تصویر مجھے اس کو اس کی بندگی اس نے شروع کر دی. جیسے یہاں پہ جاپان میں عام طور پہ ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ اپنی تصویر آگے آگے کر کے کیا جاتا ہے یا انڈیا میں بھی کیا جاتا ہے، چڑھائی جاتی ہے. تو وہ تصویر جو ہے اس نے اس کی بندگی شروع کر دی، جس کے لیے پھر اس کے اوپر آیا کہ تصویر جو ہے وہ اس لیے نہیں ہے. اس نے اس کی پوچھ ہوئی جب جن تھی تو اس نے کہا کہ میں نے اس لیے نہیں بنا کے دی، میں گناہگار نہیں ہوں اس کے لیے اس کی عبادت کرے. میں نے تو اس کو تسلی کے لیے کہ بھائی اپنے رشتے داروں کی تصویریں جب چلے گئے تو وہ دیکھ کے پتہ تسلی آ جاتی ہے. اس لیے نہ کہ میں اس اوپر میں شامل نہیں ہوں. اگر اس نے خود اس کی عقل اتنی ہے تو اس کے اوپر میں قرآن پاک کے اندر سے بتا رہی ہوں. آپ لوگ ذرا پڑھ لیجیے. آپ لوگ میرا آخری سوال ہے آپ سے. میں اپنا تعارف آپ کو ایک دفعہ میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں 2 باتیں. ایک تو آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ کا رجحان ایکٹنگ کی طرف کیوں آیا، اور دوسرا یہ کہ آپ کو آج تک آپ نے جتنے کردار کیے اس میں سے سب سے خوبصورت کردار کیا ہے؟ شکریہ، بہت اچھا. اب آپ یہ نہ کہتے کہ مجھے بچپن سے ایکٹنگ کا شوق تھا. ایک ڈرامہ میں نے فردوس زمان صاحب نے پاکستان میں دیکھا، اس میں وہ تھا اندھیرا اجالا. اس میں جمیل فخری صاحب کے صاحبزادے آپ بڑے تھے، وہ فلم تھی.